अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। आज के दरस में हमारे निसाब में शामिल 96 नंबर हदीस का तर्जुमा और उसका मफ़हूम बयान किया जा रहा है। ये बुखारी शरीफ की रिवायत है। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसको बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तदखुलुल मलाइकतु बैतन फीहि कल्बुन वला सूरतु तमासील, कि फ़रिश्ते उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें कुत्ता हो और उसमें भी नहीं जाते जिसमें तस्वीर हो। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाक़या बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दफ़ा हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मिलने का वादा किया, लेकिन कुछ काफ़ी देर हो गई, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए नहीं। तो आप सल्लम पर यह बात जो है बड़ी गरां गुजरी। फिर आप सल्लम एक दिन तशरीफ़ लाए बाहर, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मुलाकात के लिए हाज़िर हो गए। तो आप सल्लम ने उनसे थोड़ा शिकवा किया कि आपने मुझसे मिलने का वादा किया था लेकिन आप आए नहीं। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, कि जिस घर में कुत्ता या कोई तस्वीर होती है हम उस घर में दाखिल नहीं होते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी इस वाक़े को बयान करती हैं कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से हज़रत जिब्रील ने मुतय्यन वक़्त में मिलने का वादा किया, लेकिन हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है वो तशरीफ़ नहीं लाए। तो आप सल्लम के बड़े परेशान हुए। आपके हाथ में एक लाठी थी, आपने उसको फेंका। तो थोड़ी तवज्जो के बाद आप सल्लम ने एक चारपाई के नीचे देखा तो कुत्ते का एक बच्चा था। तो आप सल्लम ने पूछा कि ये कब अंदर आ गया। तो हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मुझे इसका इल्म नहीं। बहरहाल आपके कहने से उसको बाहर निकाल दिया गया। तो फिर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए। तो आप समझ में आया कि आपने तो हमसे वादा किया था तो लेकिन आप नहीं आए। कैसे हो सकता है कि अल्लाह भी वादा की खिलाफ़ी नहीं करता और उसका पैगम्बर जो है वो भी वादा खिलाफ़ी नहीं करता। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, आपके घर में मौजूद उस कुत्ते ने हमें आने से मना किया, यानी वो आने में इसके लिए रुकावट था। क्योंकि जिस घर में कुत्ता हो या कोई तस्वीर हो हम उस घर में दाखिल नहीं होते। तो इन वाक़यात से या इस हदीस से ये बात साबित होती है कि अल्लाह की रहमत के फ़रिश्ते जो है उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें इन दो चीज़ों में से कोई एक चीज़ हो, या तो कुत्ता हो या कोई तस्वीर हो। तो इन दो, कुत्ते की और तस्वीर की ममानत जो है इस हदीस से साबित हो रही है। क्योंकि जिस घर में रहमत के फ़रिश्ते नहीं आने, जिस अमल की वजह से वो अमल किस तरह जायज़ हो सकता है या किस तरह दुरुस्त हो सकता है। अब इस हदीस से जो मसाइल या फ़वाइद हमें हासिल होते हैं वो थोड़ी वजाहत तलब हैं, उसकी वजाहत बयान की जा रही है। नंबर 1 कि कुत्ता जिस घर में दाखिल हो उसमें फ़रिश्ते नहीं आते। इस कुत्ते से कौन सा कुत्ता मुराद है? इससे जो अहादीस से, दूसरी अहादीस से साबित होता है या जो उलमा ने फरमाया, इससे वो कुत्ता मुराद है जो महज शौक़ की बुनियाद पर पाला गया हो, शौक़ की वजह से उसको रखा गया हो, वो कुत्ता रखना जायज़ नहीं। हाँ, जो कुत्ता रखवाली के लिए या शिकार के लिए हो उसको रखना जायज़ है, घर की हिफाजत के लिए या खेतों की हिफाजत के लिए, या कुछ जो है वो खोज के लिए या जासूस के लिए कुत्ते रखते हैं, मुजरमों की तलाश के लिए, वो कुत्ते रखना जायज़ है।
کیونکہ اس کے علاوہ نہیں۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص مویشی یا شکاری کتے کے علاوہ کوئی اور کتا پالے تو اس کے ثواب میں سے روزانہ 2 قرات کم ہو جائیں۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ اس کی گھر کی چوکیداری یا کھیت کی حفاظت کے لیے یا شکار کے لیے تو کتا رکھا جا سکتا ہے، شوق کی بنیاد پر نہیں رکھا جا سکتا۔ دوسری چیز ہے اس میں تصویر، کہ تصویر کی ممانت ہے۔ اب اس سے کون سی تصویر مراد ہے؟ تصویر سے مراد ہے جاندار کی تصویر، خواہ وہ کسی انسان کی ہو یا کسی حیوان کی ہو، کسی پرندے کی ہو یا مچھلی وغیرہ کسی کی بھی ہو۔ اور پھر اس میں یہ ہے کہ جاندار کی تصویر جو ہے وہ چاہے مجسم یعنی کہ اس کا وجود ہو، مجسم ہو کوئی بت وغیرہ یا کھلونا وغیرہ، یا غیر مجسم ہو یعنی اس کا وجود نہیں، صرف اس کی سینری ہے یا کوئی جو ہے وہ اخبار میں ہے یا پرنٹ اس کا نکالا ہوا تصویر وغیرہ، تو چاہے وہ عبادت کے لیے ہے یا عبادت کے لیے نہیں، تب بھی اس کو گھر میں رکھنا جائز نہیں بلکہ گناہ ہے۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پر بڑی ہی وعید سنائی ہے، اور بلکہ جو حد ہے بت تراشنے والے ہیں، جو پینٹنگ کے ذریعے تصویریں بنانے والے ہیں، ان سے آپ نے ناراضگی کا اظہار کیا، بلکہ لعن المصورین، تصویر بنانے والوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے۔ ہاں اس میں کچھ جو ہے چیزیں مستثنیٰ ہیں۔ ایک یہ کہ کرنسی نوٹ جو ہے ان پر جو موجود تصویر ہے یا شناختی کارڈ پر موجود تصویر یا داخلہ فارم میں لگائی جانے والی تصویر جو ہے وہ اس سے مستثنیٰ ہے، کیونکہ وہ ایک مجبوری اور عذر کی بنیاد پر اس کو رکھا جاتا ہے، چونکہ اور ایک وہ کرنسی یا شناختی کارڈ ایک ملکی قانون کی وجہ سے یا کچھ پابندیوں کی وجہ سے اس کو رکھا جاتا ہے۔ ہاں دل میں اس کی بھی نفرت ہونا ضروری ہے۔ جس نے اس رواج کو شروع کیا وہ تو گناہ گار ہے، لیکن ہم اس کو مجبوری کی وجہ سے استعمال کرتے ہیں یا اس کا جو ہے وہ رکھتے ہیں، اس وجہ سے دل میں نفرت رکھتے ہوئے ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور ہاں ایک یہ ہے کہ جو تصاویر قالین اور تکیے پر یا کسی ایسی جگہ پر ہوں جہاں ان کو پاؤں کے نیچے روندا جا رہا ہے، وہ بھی ممانت میں داخل نہیں، اس سے بھی فرشتے جو ہے وہ جو ہے اس گھر میں داخل ہونے سے جو ہے وہ منع نہیں ہے، وہ فرشتے داخل ہوتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتی ہیں کہ میں نے دروازے پر جو ہے انہوں نے ایک پردہ لٹکایا، اس میں تصویریں وغیرہ تھیں جانوروں کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے تو انہوں نے اس پردے کو ہٹانے کا حکم دیا، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے وہ پردہ ہٹا دیا، پھر اس سے گدے اور تکیہ بنا لیے جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بیٹھا کرتے تھے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ گدے پر یا قالین پر یا وہ تصاویر جو نیچے روندی جا رہی ہیں، چونکہ وہ ایک احترام یا عبادت کی نیت سے نہیں ہوتی، اس لیے ان کو رکھنے کی گنجائش ہے۔ کیونکہ تصویر کی اصل ممانت جو ہے وہ اس وجہ سے تھی کہ کہیں اس میں عبادت کا جو ہے وہ احترام کا شائبہ پیدا نہ ہو، اس وجہ سے اس کی ممانت ہے۔ اور ایک اس میں یہ بات ہے کہ ڈیجیٹل کیمرہ اور موبائل فون سے لی گئی جو تصاویر ہیں ان کا کیا حکم ہے؟ اس کے بارے میں علماء کہتے ہیں چونکہ وہ اصل تصویر کے حکم نہیں، جب تک وہ ڈیجیٹل کیمرے میں یا موبائل میں موجود ہے اس وقت تک اس کا جو ہے وہ رکھی جا سکتی ہیں، وہ اس تصویر میں داخل نہیں جس پر ممانت ہے۔ ہاں اگر اس کو پرنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے کسی کاغذ پر یا اس کا کوئی نیگیٹو وغیرہ یا اس کو
بنایا جاتا ہے تو پھر وہ ممانعت ہے جی. جب تک وہ کیمرے میں یا موبائل میں موجود ہے تب تک وہ اصل تصویر کے حکم میں نہیں ہے. ہاں وہ بھی شوق کی بنیاد پر یا جو ہے رکھنا اور کسی نامحرم کی تصویر یا فوقی تصاویر یہ رکھنا وہ بھی بالکل جائز نہیں ہے. تو یہ کچھ اس میں گزارشات تھیں یا کچھ اس میں وضاحت طلب باتیں تھیں اس حدیث کے ضمن میں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو کہا گیا اور جو سنا گیا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.